शिकवे इतने कि एक किताब लिख दूं, सब्र इस कदर कि एक लफ्ज़ भी ना कहूं। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ, सब देखने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, एक बहुत ख़तरनाक प्रोग्राम बन रहा है। वो ये है कि जर्नैल जो हमारे हैं, जो सियासत में हिस्सा नहीं लेते, बारहा दफ़ा उनको आके बताना पड़ता है कि हम सियासत में हिस्सा नहीं लेते, और फिर ये भी बताते हैं कि जब गवर्नमेंट तब्दील हुई तो जो माली पोजीशन थी पाकिस्तान की वो मुतासर हुई या बेहतर हुई। एक बड़ा ख़तरनाक प्रोग्राम बन रहा है। उस प्रोग्राम के बारे में अभी आपको बताऊंगा। वो ये है कि ये इंतखाबात की तैयारी हो रही है। कभी दुबई में मुलाकात होती है, कभी सऊदी अरब में, कभी कहीं, और नतीजा ये निकला है कि 10 साल के लिए नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने का प्रोग्राम बन रहा है, और 10 साल तक ये जो आपके मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, ये भी नहीं जाने वाले। इनको नवाज शरीफ ज़ाहिर है लेके आया हुआ है, तो ये नवाज शरीफ को लेके आएंगे। ये एक मुआहदा जो था हुआ था, और उस पर ये काम करने के लिए इन्होंने गिरफ्तारियां भी की, जिस तरह ख़वातीन के साथ सलूक किया गया, औरतों की इज़्ज़तों के साथ खेला गया, और उन लोगों को कहा कि औरतों की इज़्ज़तों के साथ खेलो जाके, जो खुद फ़ौज के सिपाही थे, पुलिस के सिपाही थे, और फिर ऐसे लोगों को भी जो जेलों में थे। वजह ये थी कि वीडियो बनानी और औरतों की तज़लील करके कौम की तज़लील करनी। उसमें ये कामयाब हुए या नहीं हुए, ये मैं अभी आपको बताऊँगा। अब जो मंसूबा बना है वो कब शुरू होगा, लेकिन ये इत्तला है कि इस पर जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसने जो नवाज शरीफ के साथ वादा किया हुआ है पूरा करने का तहिया किया है, चाहे उसके लिए कितने लोग भी जान से चले जाए, कितने लोगों को भी जेल में डालना पड़े। आज परवेज़ इलाही को अदालत ने ज़मानत देनी थी, वो कहते हैं ये तो पुलिस ने वो केस ही कोई नहीं दर्ज किया होता, किस चीज़ की ज़मानत दो। तो ये जो कानून वहाँ पे चल रहा है, जिसके ना सर है, ना पाँव है, ना पता है, उसके मुताबिक ये पाकिस्तान को चलाना चाहते हैं। इमरान खान भी तैयार है जेल जाने के लिए, उसकी भी मैं प्रोग्राम जो भी वो करता है उस पर नज़र रखता हूँ। लेकिन सवाल ये है कि इमरान खान को जेल में डालकर जो ये इंतखाबात कराएंगे, वो कौन से इंतखाबात होंगे? लोगों का ये कहना है कि जनाब हम इन इंतखाबात को नहीं मानेंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना तो हमारे जर्नैलों को पड़ेगा, ना पीडीएम के टोले को पड़ेगा। पहले आप कौन-सा उनको मानते हैं, मगर वो आप पर जुल्म तो कर रहे हैं ना। ये कौन-सा फ्रांस है कि एक गैरतमंद कौम होगी जो आके अपने हकूक़ की जंग लड़ेगी। तो जब गैरत मर जाती है, जब आपके सामने औरतों को उठा के ले जाते हैं और जाके फिर उनके साथ जिनसी ज़्यादती भी करते हैं, तो उस वक़्त आप पे यही होता है कि मैं बच जाऊँ, मगर बचते आप भी नहीं हैं। ये भी मैं आपको बता दूँ। कभी उनकी बारी, कभी आपकी बारी, ये सब की बारी आएगी जो भी आवाज़ उठाएगा। कौम में इत्तेफ़ाक नहीं है। कौम को एक जगह इकट्ठा होने के लिए अक्ल चाहिए, मगर आप लोगों की अक्ल क्योंकि मारी जा चुकी है, वो ये ताकतवर लोग जो हैं अपनी दहशत के ज़रिए मेरे ख़्याल में तो उसको निस्त-ओ-नबूद कर चुके हैं। इसीलिए गुलामी के लिए तैयार हैं। 10 साल के लिए रोज़ाना सोशल मीडिया पे भी गालियाँ निकालें, फिर जहाँ-जहाँ आप बैठे हुए हैं, इनको गालियाँ निकालते रहेंगे, मगर जो भी होगा वो अब नून लीग वाले करेंगे। इसमें जो नून लीग और पीपल्स पार्टी है, थोड़ा-सा इनका प्रॉब्लम चल रहा है, मगर मेरा ख़्याल है वहाँ पे भी सिस्टम ठीक कर लेंगे अपने हिसाब से। बिलावल जो अपनी बहन को लेके गया हुआ है, कोई वज़ारत उसको मिल जाएगी, कोई बिलावल को मिल जाएगी, कोई वो उसकी फूफी को मिल जाएगी। इस तरह जो एक वो लड़की जिसकी शादी भी की हुई है बख्तावर, उसके मियाँ को भी वज़ीर बना देंगे। काका छोटा है अभी, 2 काके उनके भी हैं। फिर 10 साल तक मेरा ख़्याल वो भी बड़े हो जाएँगे। उधर उधर से मरियम के भी जो
وہ 31 سے ہیں یا دوسرے تیسرے، وہ بھی بڑے ہو جائیں گے، پھر وہ آپ کے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے۔ پر آپ کو یہ میں نے اس لیے بتا دیا کہ اپنی نسلوں کو بھی کہہ دو کہ غلامی کے لیے تیار رہیں، اپنے بچوں کو بھی کہہ دو کہ آپ نے غلامی کرنی ہے، نسل در نسل قسمت میں غلامی لکھی ہوئی ہے اور ہم اسی کے ساتھ چلیں گے۔ ایک چیز بتا دیتا ہوں کہ اگر کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے، میں نے بھی غور کیا ہے اور کچھ مجھے ادھر ادھر سے اطلاع بھی ملی ہے، تو خیبر پختونخوا سے تبدیلی کا آغاز ہوگا۔ اگر پاکستان میں کوئی انقلاب یا کوئی ایسی چیز کچھ بھی ہوگا تو خیبر پختونخوا سے آغاز ہوگا، اور پھر ہو سکتا ہے وہ پنجاب میں بھی پہنچ جائے اور پنجاب کے لوگوں کی غیرت جو 75 سال سے سوئی ہوئی ہے تھوڑی بہت ہی ہل جل اس میں بھی ہو جائے۔ جو پٹھان قوم ہے وہ آپ کے علم میں ہے کہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں وہ کافی مضبوط ان کے فیصلے ہوتے ہیں۔ اگر پنجاب میں بے شمار لوگ جن کو وہ کہہ رہے ہیں کہ 100-200 بندہ عمران خان کو چھوڑ گیا، میں نے اس لیے بے شمار کہا کہ ان کی نظر میں بہت بڑی تعداد ہے مریم کی۔ وہ کہتی چنچی رکشے میں بھی آ جاتے ہیں، پھر بھی اس کو ڈر لگ رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے جب ٹیپو سلطان مر بھی گیا تھا تو پھر بھی انگریز ڈر رہا تھا اور پریشان تھا کہ کہیں اٹھ کے نہ بیٹھ جائے۔ اور یہ حساب اس وقت ہوا اپنی طرف سے یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان کی پارٹی کو ختم کر دیا، مگر اس میں اتنی تیزی آ گئی ہے، اتنی وہ میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ ہر طرف پی ٹی آئی کے جھنڈے، پی ٹی آئی کے جھنڈوں کو پابندی لگائیں گے، یہ کبھی یہ کچھ کریں گے، کبھی کچھ کریں گے اپنا الیکشن جیتنے کے لیے۔ ناظرین، یہ میں بتا دوں کہ انٹرنیشنل میڈیا اس کو جس طرح دیکھ رہا ہے، بڑے لمبے انٹرویو دیے گئے عمران خان کی طرف سے، امریکن ٹی وی، الجزیرہ، دوسرے تیسرے، اور وہاں پہ انٹرنیشنل لیول پہ لوگ جو ہیں وہ بھی عمران خان کو پسند کرنا شروع کر رہے ہیں، اور اس میں میرا خیال ہے کہ کافی تیزی بھی آئی ہے۔ ان انٹرویو میں یہ بتایا گیا کہ کس طرح عمران خان کی گورنمنٹ کو ختم کیا گیا، کس طرح عمران خان پہ جھوٹے کیس بنائے گئے۔ کل مذاق میں بھی ایک صحافی نے شاید پرسوں پوچھا تو وہ کہتا ہاں 200 تک پہنچنے والے ہیں کیس۔ تو یہ دیکھ رہی ہے دنیا، مگر اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایک چیز ذہن میں رکھیں، دنیا نے آپ کی حالت نہیں بدلنی، آپ نے خود بدلنی اپنی حالت۔ کبھی یہ نہیں ہوتا کہ دوسرے ممالک والے آ کے آپ کو کہے کہ اٹھو جاگو۔ جب بھی کسی دوسرے ملک کی فوج آتی، کسی بھی ملک میں، افغانستان لے لے، عراق لے لے، لیبیا لے لے، وہ ملک کو برباد کرنے آتی، وہاں کوئی امن شانتی کے لیے نہیں آتی، وہ بیڑا گرک کرنے کے لیے آتی ہے۔ ابھی یوکرائن میں بھی آپ دیکھ لیں روس کی فوج آئی ہوئی ہے، اور پھر وہاں پہ جو حالات بنے ہوئے ہیں، تکلیف تو یوکرائن کو ہو رہی ہے۔ تو یہاں سے دعوے ہوتے ہیں ہم نے اتنے پیسے دے دیے، اتنے پیسے دے دیے، لوگ اپنے بے گھر ہوئے ہیں، گھروں کو چھوڑ دیا، اچھی بڑی زندگی گزار رہے تھے، دیکھیں بعد میں آزادی کے لیے وہ خود ہی لڑ رہے ہیں، جانیں انہیں خود ہی اپنی قربان کرنی پڑ رہی ہے۔ جہاں جہاں بھی مسئلہ بنتا ہے یوکرائن کے لوگ ہی لڑ رہے ہیں۔ اس لیے جس قوم نے اپنی حالت بدلنی ہوتی ہے اسے خود ہی قربانی دینی پڑتی، چاہے وہ روز جوتے کھائے، چاہے وہ ایک دفعہ جاگ جائے، چاہے وہ ایک پنجابی کی مثال بھی ہے وہ کہ 100 گنڈا بھی کھانا تو 100 چھتر بھی کھانا۔ یہ میں اس لیے سمجھایا کیونکہ پنجابی لوگ ذرا اچھی طرح سمجھ جاتے ہیں۔ شاید آپ کی قسمت میں یہ دونوں ہی ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، یہ فیصلہ آپ نے کرنا۔ یہ میں بتا دیتا ہوں کہ ابھی جو حالات اس وقت پاکستان میں ہیں، وکلاء بھی میدان میں آئے ہوئے ہیں، دوسرے لوگ بھی آئے ہوئے، کچھ کو تشدد کے ذریعے دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کچھ کو خرید کے خوش خاموش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بڑا لمبا چوڑا ان کا ایک پروگرام ہے۔ انتخابات میں کہا جا رہا ہے عمران خان بائٹ کاٹ کر دے گا یا اس کی پارٹی، یہ ایک اور بڑی غلطی ہوگی جس طرح پہلے غلطیاں کی ہیں۔ آپ بائیکاٹ کریں نہ کریں، جو ہمارے جرنیل ہیں انہوں نے آپ کو جیتنے نہیں دینا، کیونکہ وہ فوج ہماری جو ہے جرنیل فوج، باقی کی میں بات نہیں کر رہا، وہ سیاست میں حصہ نہیں لیتے، مگر وہ جس کو چاہتے ہیں وہی جیتتا ہے۔ شکر ہے حالے سیاست حصہ لیندے نہیں ہے،
اگر لے رہے ہوتے تو پھر کیا بنتا ہمارا۔ تو جناب یہ میں نے آپ کو مختصر بتا دیا، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔